आज सबसे पहले अपने मोहतरम नादरीन को बताना है कि जनरल आसिम मुनीर वो पाकिस्तान की इज्जत को कहाँ ले गए। भारत रूस से सस्ता तेल लेकर अपनी अवाम को सस्ता तेल बेच सकता है, लेकिन अमेरिका हमें इसकी इजाजत नहीं देता। ये अब आपने खुद अंदाजा करना है कि पाकिस्तान की इज्जत कहां पहुंचाई है। भारत के पासपोर्ट की रेटिंग मजीद 2 दर्जे बेहतर हो गई है और हमारी 2 दर्जे नीचे गिरकर सोमालिया से भी बदतर हो गई है। सुनते आए, अमेरिका ने सख्त पाबंदियों की लिस्ट में पाकिस्तान का नाम डाला है, लेकिन भारत का नहीं। लेकिन ये सब फजूल बातें हैं। असल बात तो ये है, जो हवालदार MF यानी मुनीर फारूक हमें रोजाना बताते हैं कि फील्ड मार्शल की वजह से हमारी इज्जत बहुत बढ़ गई है, इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि बढ़ बढ़ के बेकाबू हो रही है। यानी वो इज्जत आगे आगे है, हम उस इज्जत के पीछे पीछे हैं, हम उसको पकड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो बेकाबू हो जाती है। ये ऐसी इज्जत है जिसने सुलेमानी टोपी पहनी हुई है, जो बढ़ती जा रही है, लेकिन न तो महसूस होती है और ना ही नजर आती है। गैरत न होवे तो मौजा ही मौजा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 13 मार्च 2026 है और दिन है जुमे का। अल्लाह पाक आपको ये जुम्मा मुबारक करे और इस जुमे के सदके पाकिस्तान से बलाएं जो है वो टाले, और इस जुमे के सदके जो रमजान में है, जिसको आखिरी जुमा भी कहा जा रहा है, बाज़ नुक्ते नजर से रमजान का हमारा खात्मा जो है वो ईमान पर फरमाए। सारी जिंदगी हम जो कुछ करते रहे ना, तो पता चलेगा खात्मे पे। इसके अलावा आज 23 रमजानुल मुबारक है और कुछ ताज़ा तरीन आपके सामने खबरें रखनी है, एक वीलॉग रखना है। लेकिन आज आपको एक खुशी की खबर सुनानी है कि मैं मस्जिद में बैठा था, तो वहां पर एक मदरसा है यतीमों का, तो वो जो है ना उस पर कर्जा था काफी सारा। मेरे पास पैसे मौजूद थे, और पैसे कौन से थे? आप लोगों वाले, जो आपने वो रमजान वाले पैसे, वो कर्जा मैंने उतारा। और जब वो कर्जा मैंने उतारा, तो फिर वो लम्हा या वो वक्त जो है ना, वो सिर्फ मैं ही महसूस कर सकता हूँ, जिस तरह मैंने उनके जो है ना पैसे अदा किए। क्योंकि वो इस महीने तक कर्जा लेते रहते हैं, दूर दूर से आए हुए हैं। जो स्टूडेंट्स है ना, बच्चे हिफ्स कर रहे हैं, कोई KPK से आया हुआ है, कोई कहाँ से आया हुआ है, कोई कहाँ से, तो इन दिनों में उनका कर्जा उतरता है। तो एक तो ये आपको बताना था, दूसरा आपको ये बताना था कि हमारी ईदी मुहिम जारी है और अभी तक समंदर पार पाकिस्तानियों ने हमसे ताउन नहीं किया। उनसे गुजारिश है कि वो हमसे ताउन करें। अल्लाह पाक उनके रिज्क वसी करेगा, क्योंकि हमने ये बच्चों को देनी है। और अगली गुजारिश ये है कि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर सब्सक्राइबर है ना, तो ऑल का बटन प्रेस करें, ऑल का घंटी दबाएंगे, वहां ऑल आएगा, ऑल को प्रेस कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले। यानी आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता कि वीडियो अपलोड हो गई है। इसके अलावा लाइक कर दें। अब तो ऊपर वीडियो के आता भी है, आपको याद भी कराता है, लाइक का बटन दबा दें और वीडियो को पूरा देखें। ये एहसान किया करें, एक दफा क्लिक करें, वीडियो पसंद ना आए ना तो कभी भी ना देखें, कभी भी, फिर दफा करें। लेकिन अगर अच्छी लगे तो फिर वीडियो को पूरा देखा करें, यानी स्किप कुछ ना किया करें। सबसे पहली खबर यह है कि लॉटरी लगी है चीन की और रशिया की। आप कहेंगे ये कैसे? ये ऐसे कि जो भी हथियार या जो भी अड्डे अरब ममालिक को दिए गए थे, वो कोई भी उनका दिफा नहीं कर सके, पहली बात। दूसरी बात ये कि वो सारा टीन डब्बा चुक के जो है ना, वो अमेरिका वो ले गया अपने जलील बेटे की हिफाजत के लिए। बल्कि साउथ कोरिया को जो सिस्टम दिया हुआ था ना शुमाली कोरिया के लिए, वो सारा संगी, उससे बचने के लिए
وہ سسٹم بھی لے گئے، اور اب اربوں کو احساس ہوا ہے کہ ہم کس پہ تکیہ کر کے بیٹھے تھے، اور جو ہے نا ہم نے کن کو جو ہے نا وہ اربوں ڈالر دیے اپنی حفاظت کے. یعنی وہی حال ہوا نا جو ہمارے ساتھ ہوا ہے، جو ہمیں جرنیل پھینٹا لگاتے ہیں ہر مہینے. یعنی فوج ہے پاکستان کی حفاظت کے لیے، وہ تنخواہ لیتے ہیں لیکن پھینٹا ہمیں لگاتے ہیں. میں نے صبح والے وی لاگ میں، پتہ نہیں آپ نے سنا ہے یا نہیں، میں نے کہا کہ جی ایچ کیو یا تو وزیرستان ہونا چاہیے یا گوادر میں ہونا چاہیے. یہ دو زبردست شہر ہیں. اب کس میں ہونا چاہیے آپ نے کامنٹس میں لکھ دینا ہے کہ وزیرستان ہو یا گوادر ہو. ان دو جگہوں پر جو ہے وہ جی ایچ کیو ہو تاکہ یہ ادھر ہی رہیں اور ان کو جو ہے نا ٹائم ہی نہ ملے. تو بہرحال ان کے ساتھ یہی حال ہوا عرب ممالک کے ساتھ. تو انہوں نے اب رشیا اور چین کی طرف دیکھنا شروع کر دیا ہے کہ چین اور رشیا جو ہے وہ ٹائم ٹیسٹڈ دوست ہیں. ایران کی بھی مدد کر رہے ہیں چھپ چھپ کے. تو امریکہ کو جو ہے، اور یہ ایران چاہتا ہے. ایران کا موقف کیا ہے؟ ایران کا موقف یہ ہے کہ ہمارے جو پڑوسی ممالک ہیں وہ امریکہ کو اپنے ملک سے نکالیں، اپنے ملکوں سے نکالیں اور امریکہ یہاں سے دفع ہو. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ امریکی نواز حکومتیں وہ غیر محسوس طریقے سے نہ وہ نفرت کا شکار ہو رہی ہیں. نفرت کا یعنی بحرین پہ اگر ایران کا کوئی آ کر ڈرون گرتا ہے تو جو بحرین کے لوگ ہیں وہ اس کا ویلکم کرتے ہیں. یہی حال سعودیہ کا ہے، یہی حال یو اے ای کا ہے. یعنی اتنی زیادہ نفرت میں اضافہ ہو گیا ہے ان حکومتوں کے، کیونکہ ان کو سمجھ آ رہی ہے. وہ بنجمن نیتن یاہو کی جو ہے وہ تقریریں سن رہے ہیں، وہ ٹرمپ کی تقریریں سن رہے ہیں. آج تو حد ہو گئی ہے نا، آج تو حد ہو گئی جب ایک سینٹر کہتا ہے کہ یہ جنگ جو ہے نا وہ اب آہستہ آہستہ کرسچینٹی اور جو ہے نا وہ مسلمانوں کے درمیان جو ہے نا وہ ہو جائے گی. وہی صلیبی جنگیں، کروسیڈز، صلاح الدین ایوبی نہیں بھولتے یہ جو ان کو پھینٹا پڑا. وہ کہتے ہیں جی 2.5 ارب کرسچین ہیں، 2 ارب مسلمان ہیں تو مقابلہ ہو جائے. یعنی یہاں تک بات آ گئی ہے. تو ان ملکوں میں جو لوگ رہتے ہیں وہ بہت زیادہ جو ہے وہ نفرت کر رہے ہیں اپنے جو ہے وہ ملکوں سے، اپنے ملکوں کی حکومتوں سے. اس کے علاوہ جو بنجمن نیتن یاہو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ ہم اپنے باپ دجال کا انتظار کر رہے ہیں. یہ تقریر بھی لوگوں نے سنی. اچھا، بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ اے آئی تھی. مجھے نہیں پتا ویسے کہ یہ اے آئی تھی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، کہ وہ مر گیا ہے یا وہ زخمی ہے. بہرحال کہتے ہیں کہ اے آئی تھی، لیکن تھی زوم پہ، کوئی سامنے صحافی نہیں بیٹھے تھے. وہ کہتے ہیں جی کہ ہم دجال کا انتظار کر رہے ہیں. آپ تو انتظار کر رہے ہیں، یعنی ہمیں دیکھیں، ہمارا جگر دیکھیں پاکستانیوں کا، ہمارے کتنے دجال آ چکے ہیں، ہم ان کو بھگت رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ گزارا کر رہے ہیں. یقین کریں، اور جو ہے نا آپ کے سامنے ہمیں آپ داد دیں. بہرحال اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے، اب دیکھیں نا، جس طرح میں نے رشیا اور چین کا ذکر کیا، بہت سارے یورپی ممالک نے امریکہ سے رابطہ کیا کہ وہ ابنائے ہرمز کو عبور کرنے میں ہماری مدد کریں، ہمارے جہاز جو ہے نا یہاں سے گزروائیں. امریکہ نے انکار کر دیا. ادھر کہتے ہیں ہم جنگ جیت گئے ہیں. تو کرواؤ نا، پار کرواؤ. یعنی پہلے جو جیرالڈ فورڈ ہے، جو بحری بیڑا ہے، اس میں آگ لگی تو انہوں نے کہا جی لانڈری میں آگ لگی ہے، جہاز کو یہ حملہ نہیں ہوا، ٹھیک ہو گیا. اب ابراہم لنکن ہٹ ہو گئے تو وہ کہتے ہیں یہ فرینڈلی فائر ہے. یعنی آپ کا جو ہے کتا وہ ٹومی اور ہمارا کتا کتا، یہ یعنی جب بھی یہ فرینڈلی فائر ہوتا ہے. تو بہرحال جی انکار کر دیا کہ اب نئے ہرمز کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. اس کے بعد 23 مارچ کو جتنی بھی تقریبات ہونی تھی ویسے ہی خرچہ ہی ہوتا ہے، اور کیا ہوتا ہے، وہ ساری حکومت نے منسوخ کر دی ہیں. بڑا اچھا کیا ہے ایم ای جو ہے نا وہ. اس کے علاوہ آج پیٹرولیم پہ نظر ثانی ہو رہی ہے. یعنی اگر آپ نے ٹینکیاں لے کر انقلاب کے لیے نکلنا ہے، نعرہ آپ نے لگانا ہے انقلاب زندہ باد، اور جا کے ٹینکی کا ڈھکن کھولنا ہے اور ٹینکی جو ہے
وہ فل کرانی ہے, گاڑی جو ہے نا وہ فل کرانی ہے, کیونکہ ان پیسوں سے یہ آپ پیسے دیں گے تو ان پیسوں سے جو ہے نا لاڈو کے جہاز میں پیٹرول ڈلے گا. لاڈو کا جہاز جو اس وقت آسٹریا میں کھڑا ہے, کسی کو نہیں پتا کیوں کھڑا ہے. مکھیہ منتری لاہور میں, ہر کوئی پاکستان میں, وہ جہاز آسٹریا میں کھڑا ہے, پتہ کسی کو نہیں ہے. بہرحال وہاں سے وہ ڈلوائے گی تو آپ نے یہ فل کرا لیں ٹینکیاں ٹیمینل. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ اسٹیٹ بینک کہتا ہے کہ جی اہم سیاسی افراد, ان کے رشتہ دار اور جو اعلیٰ عہدے دار ہیں ان کے دوست وغیرہ, یعنی جو اعلیٰ عہدے دار ہیں اور جو سیاسی افراد ہیں ان کے رشتہ دار اور دوست کاروبار نہیں کر سکتے. کتنا بڑا لطیفہ ہے. اسٹیٹ بینک کہتا ہے یہ شبو پالشیا اور وہ سلمان شہباز, وہ حمزہ ککڑی, دنیا جہان کا کاروبار وہ ککڑی کرتا ہے. اچھا یہ گینڈے, نواز شریف والے گینڈے, یہ کس کے لیے اور یہ کون یار کیسے کر لیتے ہو؟ کہتا ہے جی کہ آخر وہ جو سیاستدان ہے نا ان کے رشتہ دار کاروبار نہیں کر سکتے. یہ ملک ہے. چلو آگے چلو. اس کے بعد جو ہے نا عالمی معیشت ہل گئی ایران جنگ سے. میں نے آپ کو ایک ویلاگ میں کہا تھا کہ جو ایران ہے نا, ایران اس کا کیا دل ہے؟ اس کا دل ہے کہ جو جنگ ہے نا وہ کھنچے, لمبی ہو. انہوں نے عراق کے ساتھ 9 سال جنگ کی تھی. یہی سید علی خامنائی صدر تھے اس وقت, جو اب شہید ہو گئے ہیں. اس وقت صدر تھے, اس وقت سپریم لیڈر آیت اللہ خمینی تھے. معیشت نے تو ہلنا ہے, یعنی سوائے معیشت کے, سوائے مادے کے, سوائے جنس کے, ان کے پاس ہے کیا؟ مغرب کے پاس کیا ہے؟ مغرب کے پاس دل ہے. مغرب کے پاس کوئی جینے کا مقصد ہے؟ کیا ہے ان کے پاس؟ یہی دنیا جنت ہے بس. جیڑا جتھے ملے ڈھا دیو, یہی ان کے پاس ہے. اور ان کے پاس کیا ہے؟ معیشت جب ذرا ہلتی ہے, اب یہ جو آپ کے نزدیک یہ جو شیطانی ریاستیں ان کے حکمرانوں کے چہرے دیکھیں, کبھی محمد بن زید کو غور سے دیکھیں, کبھی اس کے باپ, یہ لٹیرے تھے, چور تھے, ڈاکو تھے, ڈاکے مارتے تھے یہ ریگستانوں میں. انہوں نے جو امپائر کھڑی کی ہے وہ کس کھاتے کی امپائر ہے؟ کس کھاتے کی؟ پوری دنیا کا گناہ جمع کریں, پوری دنیا کا, وہ ایک رات میں ادھر ہوتا ہے, ان کی سرپرستی میں ہوتا ہے. وہ اس کے سرپرست ہیں, وہ اس کا ٹیکس لیتے ہیں, ٹیکس, جوئے کا ٹیکس, زنا کا ٹیکس. یہ سب سے پہلے قائم کیا تھا جلال الدین محمد اکبر نے. فتح پور سیکری اس کا دارالحکومت تھا. اس کے ساتھ اس نے قائم کیا تھا شیطان پورہ, جا کر چیک کر لیں. اس نے شیطان پورہ بنایا تھا. شیطان پورے میں جوا ہوتا تھا, شیطان پورے میں عورتیں جاتی تھی, شیطان پورے میں ہر بال ہر چیز 10 روپے 10 روپے 10 روپے. اور اس شیطان پورے کی حفاظت سرکاری پولیس کرتی تھی. وہ جو بھی کام ہوتا تھا اس میں سرکار کا حصہ ہوتا تھا. جی, شیطان پورہ, فتح پور سیکری. اور اگر کسی نواب کو, کسی جو ہے نا وہ زمیندار کو وہ عورت پسند آ جاتی اور وہ اسے پکا پکا لے جانا چاہتا تو پھر سرکار کے ساتھ معاہدہ ہوتا, دلال سرکار ہوتی, اتنے پیسے دیں اور اس کو لے جائیں, جس طرح ڈونلڈ فریج گھر لاتے ہیں. یہ تھا شیطان پورہ. وہ سرکار کی, جلال الدین اکبر کی جو ہے نا وہ نگرانی میں ہوتا تھا کہ نکلو جی شام کو شیطان پورہ. یہ دبئی ہے. یہ تو میں نے آپ کو, آپ اس پہ چلے جائیں یوٹیوب پہ, گوگل پہ, شیطان پورہ نکال لیں. میں کوئی ویسے بات تو نہیں کرتا نا. یہ شیطان پورہ ہے سارا. زناؤں کے ٹیکس کے سارے پیسے کڈو, ہائے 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 ہائے. جوؤں کے ٹیکس, مساجوں کے ٹیکس, بائی سیکشول ٹیکس, گے ٹیکس, خسرا ٹیکس, ہجڑا ٹیکس, یہ پال رہے ہیں. معیشت تو ہلنی ہے.
दुनिया में है ही मैशत। और क्या है, डॉक्टर इकबाल ने कहा था ना कि वो जो है ना कलीसियाओं से ज्यादा तो बैंकों की इमारत हैं बाल जिब्राइल में, कि बैंकों की इमारत हैं। बहरहाल ये जो है ना वो बात हमारी कहां से चली, कारोबार नहीं कर सकते। और दूसरी बात ये कि हिल गई जी, मैशत हिल गई, उनके पास है ही मैशत। उसके बाद आगे क्या कहते हैं, आगे कहते हैं LNG की कीमत में 22% इजाफा, ये पाकिस्तानियों के लिए है। चुप करके नीति हो, चुप करके खबरदार उफी को तो ने नीति हो शाबा, गुंडे टैक्सन, गुंडे टैक्सन। एक बंदा वो मेरी तरह लुगड़ आई, बड़ा तंग आया, बड़ा तंग आया, भूख, बेरोजगारी। एक दिन गली में बैठा था तो उधर से ना जनाजा आ रहा था, जनाजा। उन्हें जनाजा रोक लिया, उन्होंने कहा जी 5 रुपए दो। वो जनाजा मैयत जाहिर है, लोगों ने जैसे 5 रुपए दिए, वो साइड भी हुआ, जनाजा गुजर गया। 5 रुपए उस दौर में होगा। अब वो जी उधर चेक पोस्ट बना ली, जेड़ा जनाजा वे 5 रुपए। चलो वो तो जी 4-5 बंदे रख ले, घुटों ले, पोस्ट बन गई, पक्की चेक पोस्ट बन गई। एक दिन बादशाह की मां मर गई, बादशाह की, उसका जनाजा आ रहा तो उसने कहा जी 5 रुपए। उन्होंने कहा केड़े 5 रुपए? वजीर खारजा सागडार अंदर आई, तौला तारड़ आई, यानी ये सारे जो है ना वो अख्तियार वली आई, ये सारे आ रहे थे। उन्होंने कहा जी कौन से 5 रुपए? उन्होंने कहा जी मैं टैक्स साला तो टैक्स ले रहा। इतनी देर में बादशाह जो पीछे था शबू, वो आगे आगे कि क्यों रुक गया जनाजा, आगे आया। उन्होंने कहा जी ये चक्कर है। बादशाह ने उसको कान के नीचे दी कि ये क्या चाहिए, तुमने टैक्स लगाया हुआ है 5 रुपए इतने सालों से। तो वो आगे से कहते हैं कि जी मुझे इतने सालों से मैं ले रहा हूं, मुझे मना किसी ने नहीं किया। चांद सिफारिश जो करता हमारी, देता वो तुमको बता। कहते मुझे किसी ने मना नहीं किया। आप बैठ जाए, किसी रोड पे बैठ जाए, लुटो, और 10 बस आराम ना लुट गिन सो, फिर कहीं को पता चलती। वो बादशाह को कहते मुझे मना किसी ने नहीं किया, मैं तो 15 साल से ले रहा हूं, ये ले रहे हैं। कभी किसी ने पूछा किसी ने? ये सारी जुटियां सारे सब ले रहे हैं। अब ये LPG 22%, कोई पूछेगा? पेट्रोल की समरी फिर गई, कोई पूछेगा? इनको पता है शैतानपुरा और मयू टैक्स ने सारी मैतान, क्योंकि लाशों पे करगिस जो है ना, करगिस और गिद्ध वो हुक्मरानी करते हैं। ये सारे गिद्ध हैं, हम लाशें हैं। चलो जी, उसके बाद अब ये सुने, बैरून मुल्क पाकिस्तानी कैदियों की तादाद 22,137 हो गई। याद है एक बंदा जिसने बादशाह को कहा था मेरे कैदी छोड़ दो, वो मेरे दिल के बड़े करीब हैं, वो क्लिप निकालें आपको रोना आ जाएगा। मोहम्मद बिन सुलेमान को कहा था मेरे कैदी छोड़ दें, और चेहरे पे जो कर्ब था ना उस शख्स के, वो देखने वाला था। अब इनका कोई अता पता क्यों, जिनके कैद हैं, ठीक है, ये बहरहाल जी दुनिया में। उसके बाद 5 सालों में ये सुने, 5 रुपए मैयत टैक्स, 5 सालों में मोटरवेज पर 9 अरब 4 करोड़ 90 लाख रुपया आपसे लिया गया है। और ये झूठ है, ये झूठ है। आप एक दिन खड़े हो जाए मोटरवे पे, मेरा गांव यहां से 2 घंटे लगते हैं, मेरे गांव के 2 घंटे। पता मुझसे कितने पैसे लेते हैं? जाते हुए 275, आते हुए 275, कितना हो गया? मुझसे जिसका गांव 2 घंटे दूर है। अब मोटरवे, ये झूठ है, ये झूठ है, क्योंकि ये NHA भाई लोग, FWO भाई लोग ये कह रहे हैं जी कि 5 साल में हमने कहा, बिल्कुल झूठ है। ये मैं कहता हूं 1 महीने में होता होगा।
سینٹ میں رپورٹ ہوئی ہے، یہ 1 مہینے میں ہوتا ہوگا۔ لاہور سے، یہ اسلام آباد سے لاہور جب ٹول پلازا اترے نا، وہاں جب آپ پیسے دیں گے آپ حیران رہ جائیں گے کہ اتنے کا تو میں نے فیول ڈلوایا ہے، اتنے پیسے لے لیے انہوں نے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 5 سال میں 9 ارب 4 کروڑ 90 لاکھ آج جنگ میں ہم نے 5 سال میں اکٹھا کیا۔ بالکل جھوٹ ہے، بالکل جھوٹ ہے۔ یہ تو میں کہتا ہوں 1 مہینے کی کمائی ہے۔ وہی میت کون پوچھے گا؟ کس نے پوچھنا ہے؟ کس نے پوچھنا ہے؟ جعلی سینٹ نے، جعلی قومی اسمبلی نے۔ چلو اگے چلو اگے، یہ بھائی جڑا ہے نا جیو پاکستان نے، یہ سنو، پاکستان نے 1 سال میں بیرونی دنیا سے 5.17 ارب ڈالر قرضے لیے ہیں 1 سال میں۔ گئے کدھر؟ کدھر گئے؟ 100 روپیہ پر لیٹر لیوی کوئی بولے، میت پہ 5 روپے، میت پہ جو بھی بندہ مرتا نا تو رات کو بادشاہ اس کا کفن چوری کر لیتا، کفن۔ لوگ کہتے بڑا حرامی ہو جا رہتا، بڑا حرامی ہے، بغیر ہوتے بادشاہ۔ مرنے لگا تو اس نے بیٹے کو کہا کہ ایسا کام کریں، ایسا کام کریں، ایسا کام کریں کہ لوگ مجھے اچھا کہیں۔ بیٹے آگا فکر ہی نہ کر، مکھی منتری آکھا، بلاول خسرے آگا فکر ہی نہ کرو تسا۔ بادشاہ مر گیا، بیٹا آ گیا، وہ اب بندہ باہر نکالے، کفن پہلے اتارے، پھر پچھو قلعہ ٹھوک دے وے، اتنا موٹا تے اتنا پچھو قلعہ ٹھوک دے وے۔ لوگ دوسرے دن وہ آخو یار وہ بادشاہ تو بہت چنگا، بادشاہ تو بہت اچھا تھا، صرف کفن چوری کرتا تھا، یہ تو قلعہ ٹھکینا ہے، اتنا صاحب کو قلعہ ٹھوکی آنے۔ ایوب خان کفن چوری کیتا، اس تو بعد یا یہ قلعہ ٹھوکا، ٹھیک ہے جی۔ اس تو بعد ضیاء اس کی کیتا، اس کتھے قلعہ ٹھوکا، سراغ جتھے اس کو ملا اس ٹھوک دیتا، مشرف ٹھوکا، باجوے ٹھوکا، چیف آف ڈیفنس ٹھوکا۔ اخے دجال انتظار کر رہے ہیں، سارے کو ہر پاتے دجال ہیں، دجال ہی دجال ہیں، جمعہ بدار دجال ہے نا۔ تو انہوں نے 5.1 ارب ڈالر 1 سال میں قلعہ ٹھوکی کھلیں، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد جنرل عاصم منیر کی تصویر آتی ہے کمبیٹ یونیفارم میں۔ یہ میں اپنے سادہ ناظرین کو سمجھا دوں کہ ایک یونیفارم آفیشل ہوتی ہے جو بالکل جو ہے نا پلین ہوتی ہے، جس سے چوانیاں ٹھانیاں، نریاں چوانیاں ٹھانیاں، چھان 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 ادھر، اور پی کیپ وہ آفیشل ہوتی ہے۔ کہیں پہ جانا دورے پہ یا کوئی مہمان ہے، یہ وہ ایک ہوتی ہے کمبیٹ یونیفارم، وہ لڑائی والی ہوتی ہے، یعنی آپ نے نا دورے کرنے ہیں یا آپ لڑائی والے موڈ میں ہیں، وہ دھبے لگے ہوئے ہوتے ہیں، اسے عموماً کمانڈو جو ہے نا اس کو یونیفارم بھی کہتے ہیں۔ تو پہلے دن ملاقات ہوئی اس کی فیلڈ مارشل صاحب کی، عاصم منیر صاحب کی، وہی پلین یونیفارم میں آفیشل۔ تو ٹھیک ہے جی، ملاقات ہو گئی۔ اب ان کی ملاقات ہو گئی ہے، کمبیٹ یونیفارم انہوں نے پہنا ہوا تھا، اور صحافیوں نے پھر وہی گایا، چاند سفارش جو کرتا ہماری دیتا وہ تم کو بتا، کہ جی دریاؤں کے دل جس سے دہل جائیں وہ طوفان، اب کفر کی خیر نہیں، امریکہ کی خیر نہیں، اب اسرائیل کی خیر نہیں، ایک ایک کو بل سے نکال کے مارا جائے گا۔ صحابی کود رہے ہیں، پتہ کیوں کود رہے ہیں؟ کہ اب ایران کی خیر نہیں ہے، ایران کی کود رہے ہیں۔ اور یہ بھی آج جنگ اخبار میں تھا کہ ان صحافیوں کو بھی اسرائیل نے پیسہ دیا ہے، ان صحافیوں کو۔ مجھے تو آپ لوگ دے رہے ہیں نا کہ یتیموں میں بانٹو، غریبوں میں بانٹو، ہمیں خوشی ملے، ان کو اسرائیل نے پیسہ دیا، اسرائیل نے، یعنی ان کو جو ہے نا چکنے کے لیے کہ چکو اور چکو، جتنے بھارن چکو، نخرے ماتھے پہ رکھ لو چک کے، کہ جی وہ جنگی لباس پہن لیا، فیلڈ مارشل نے جنگی لباس پہن لیا۔ پھر کیا کرا جنگی لباس پہن لیا؟ اگے پترو ایران ہے،
ये तो आपको दस देवा अगो ईरान है, अगो यास्मीन राशिद नहीं, उमर सरफराज चीमा नहीं, अगो आगे से सुलेमान अकरम राजा नहीं है, अलीमा खान नहीं है, आगे ईरान है। चाहे जंगी लिबास पहने, चाहे जो मर्जी है लिबास पहने, उन्ना ओ सटनियान कि तो आपको लग समझे सी। आप जो उछल रहे हैं ना, और बाकायदा ईरान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, बाकायदा कि ईरान को मारें, ईरान को ठोकें, अबनाए हुर्मुज खुलवाएं, जंगी लिबास पहन लिया। ठीक रहा, जंगी लिबास पहन लिया तो फिर जंगी लिबास पहन लिया। बहरहाल जी, इस पे जो है ना वो यकीन करें कि बेंजामिन जो नेतन्याहू है उसकी जो है ना वो टट्टी सूख गई है, यानी निकल रही थी, लेकिन जो जंगी लिबास में देगा तो टट्टी सूख गई है। उस बाद जो डोनाल्ड ट्रंप है, डोनाल्ड ट्रंप की हालत खराब हो गई है कि हुण तो आर्मी चीफ जंगी लिबास आ गया है, हुण तो सना बचने, अब तो हमारे लिए कोई जाय पनाह नहीं है। लेकिन आपको बता दूं, ये जंगी लिबास ईरान के लिए है। सऊदी के साथ बैठ के ये जंगी लिबास दिखाया गया है कि अब हम, बहरहाल ईरानी भी आपको पता है सारे संगी हैं। आखिरी खबर अब ये देखें, अरामको पे हमला होता है सऊदीया में, सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी ये सऊदी फैमिली की है। अरामको पे हमला होता है, 2-3 और ड्रोन इधर उधर ये वो, उसके जो है ना वो टुकड़े इकट्ठे किए गए। फिर आपको पता है ये बड़ा वो होता है बाद में भी, उसके पीछे कौन निकला है पता है? अभी ये मैं जिनका जिक्र कर रहा था, सेक्स की कमाई खाने वाले, उसके पीछे हमारात निकला है, हरामात लिखा है, हराम निकला है, वो ये निकला है उसके पीछे। एक तो वो स्कोर सेटल कर रहा था सूडान वाला, फिर सऊदीया ने यमन से निकाला, लीबिया से निकाला। एक तो स्कोर सेटल कर रहा था और दूसरा उसका दिल था इस हमारात का कि जी ये सारे आपस में लड़ें, ये ईरान पे पिल पड़े। ये सऊदीया को भी पता चल गया है। और यहां पे फिर कौन काम आया पता है? बताया जा रहा है कि चीन और रशिया ने सैटेलाइट सबूत दिखाए हैं सऊदीया को कि ये इनकी हरकत है, ईरान की हरकत नहीं है। ईरान अरामको को निशाना नहीं बनाया। ये जब फिर आप वो कमाइयां खाते हैं ना, वो टैक्स खाते हैं, फिर इस तरह होता है, इस तरह कि जी मुसलमान आपस में लड़ पड़े। यानी हम जो कुछ भी कहें ना, तो सऊदीया का जो एक इमेज है, जो सऊदीया का एक मकाम है, जिस तरह न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के इर्द गिर्द आप जानते हैं न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन ये घूमते हैं, उसी तरह सऊदीया है। सऊदीया का जो ही नाम हमारे जहन में आता है तो फौरन मक्का और फौरन मदीना ये हमारे जहन में आता है कि जी सऊदीया जो है ना वो इन्वॉल्व हो। अगर सऊदीया इन्वॉल्व होता है, जिस तरह पाकिस्तान के साथ दूसरा दिन यही चक्कर चल रहा है, पाकिस्तान को पैसे चाहिए, वो कहते हैं कि आप शामिल हो। बल्कि यहां तक तबसरा निगार कह रहे थे कि सऊदीया ने पाकिस्तान को कहा है कि अबनाए हुर्मुज को वो खुलवाए, पाकिस्तान खुलवाए। अब कैसे खुलवाए? तो बहुत बड़ी जंग होगी, बहुत बड़ी। अब मसूद पेशकियान ने चीन को इजाजत दी है, बांग्लादेश को इजाजत दी है, ये अमेरिका की वजह से दरखास्त भी नहीं करते, अमेरिका नाराज होगा। यानी मसूद पेशकियान को अगर ये कहते हैं कि जी हमारे जहाज भी गुजरने दें, हमें भी सस्ता तेल लेने दें रशिया से, जो इमरान खान का प्लान था, आपका क्या ख्याल है ईरान इनकार करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा ईरान इनकार। लेकिन ये किस तरह कहें, अबू जी, बड़ा अबू जी, छोटा अबू जी, बड़ा हरामी अबू जी, छोटा हरामी अबू जी, यानी वो जो है ना क्या करे। तो ये जो है ना एक मुसलसल और एक बड़ी गहरी जो है, जिस तरह मैंने बताया कि वो ईसाई कह रहा है जी कि 2.5 अरब जो है ना वो ईसाई हैं और 2 अरब मुसलमान हैं, तो मुकाबला हो जाए। ये बिल्कुल ही और तरफ इसको मोड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
یا پھر بنجمن نیتنیاہو نے کہا کہ ہمیں جو ہے نا وہ دجال کا انتظار ہے، لیکن وہ بہت جلد نہیں آئے گا۔ آگے سے اس نے یہ بھی کہا، یعنی اس نے اشارہ کیا لمبی جنگ کی طرف، یہ نہیں ہے کہ کل کو جو ہے نا یہ جمعرات کو دجال آ رہا ہے، ہم اس کا ویٹ کر رہے ہیں، یعنی اس کا مطلب ہے کہ اس نے لمبی جنگ کا اشارہ دے دیا۔ تو بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ سارا جو ہے نا وہ ایک پلان ہو رہا ہے، اور قیادت موجود نہیں، یعنی افسوس کی بات یہ ہے کہ قیادت موجود نہیں ہے مسلمانوں کی جو ان معاملات کو سمجھے۔ بہرحال جنگی لباس پہن لیا جنرل عاصم منیر نے، سارے اپنی جانوں پہ تیل مال لو، میں نے تو مال لیا ہے، کیونکہ آپ دیکھیں کہ وہ نہ امریکہ کو چھوڑیں گے نہ اسرائیل کو چھوڑیں گے، کوئی کافر زمین پہ نہیں بچے گا، اور انہوں نے کہا کہ وہ گناہ گار بھی ماریں گے۔ مجھے جس کی وجہ سے ڈر لگا ہے، میں تو سب سے بڑا گناہ گار ہوں، تو مجھے بھی یعنی ماریں گے، اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے جنگی لباس پہن لیا ہے، اور جو کونے کھدرے ہیں وہاں پہ وہ برشی کے ساتھ صحافی لگ گئے ہیں، منیب فاروق، انصار عباسی، لونڈا لپاڑا، یہ سارے کونے خدروں سے صفائیاں انہوں نے شروع کر دی ہیں کہ اب دریاؤں کے دل اور ابنائے ہرمز کے دل دہل جائیں گے، وہ طوفان آ گیا ہے پی ٹی آئی پر۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔